بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عماد مجید، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل اڈیالہ جیل سے بریکنگ نیوز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اڈیالہ جیل میں اچانک کیا ہو گیا، یہ حکومت نے کیا کر دیا؟ اڈیالہ جیل سے سنسنی خیز خبر سامنے آئی ہے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کے سابق پرائم منسٹر عمران خان صاحب اڈیالہ جیل میں ہیں۔ اڈیالہ جیل سے بڑی خبر اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے سے پہلے، آگے بڑھنے سے پہلے یہاں پر بات کرتے ہیں، ایک بہت بڑی لڑائی بھی ہوئی ہے یہاں پر عمران خان صاحب کی بہنوں اور جو بشرا بی بی ہیں ان کے درمیان کافی زیادہ لڑائی ہوئی ہے۔ لڑائی کی وجہ یہ ہے کہ کل عدالت میں پیشی تھی، تو وہاں پر جو عورتوں کا جو وہاں پر جو گروہ بیٹھا ہوا تھا، یعنی کہ جہاں پر عورتیں بیٹھی ہوتی ہیں عدالت میں، تو وہاں پر سے بحث و مباحثہ شروع ہو گیا اور وہاں پر لڑائی ہوئی ہے، اور علیمہ خان اور جو عمران خان صاحب کی بہنیں ہیں ان کی بشرا بی بی کے ساتھ کہیں بھی بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، دونوں کا آپس میں کافی زیادہ کلیش نظر آ رہا ہے۔ یہاں پر آپ کے ساتھ اڈیالہ جیل سے جو بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ یہ حکومت نے کیا کر دیا، حکومت نے ایک بہت بڑی خبر دی ہے، اور اس ٹائم یہ خبر سوشل میڈیا کے اوپر بلکہ مین سٹریم میڈیا کے اوپر زینت بنی ہوئی، اور خبر کچھ یوں ہے کہ آج اڈیالہ جیل میں ایک بڑی کاروائی ہوئی ہے۔ اڈیالہ جیل میں پولیس کی دوڑیں لگی ہیں، اور یہ جو دوڑیں لگی ہیں وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ پچھلے دنوں ایک خبر آئی تھی کہ اڈیالہ جیل کے جو سپرنٹینڈنٹ ہیں وہ گرفتار ہوئے، وہ عمران خان صاحب کی وہاں پر کوئی مدد کر رہے تھے اور ان کی سہولت کاری کر رہے تھے۔ اب اسی سلسلے میں ایک اور خبر سامنے آئی ہے کہ اڈیالہ جیل میں آج تقریباً 8 بڑی گرفتاریاں ہوئی ہیں، 8 بڑے لوگوں کو پکڑا گیا ہے جن کا یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی سہولت کاری کر رہے تھے، پیغامات ادھر سے ادھر پہنچا رہے تھے اور وہ سیاسی طور پر استعمال ہو رہے تھے۔ ایسا کوئی بھی اگر گورنمنٹ کا ملازم ہے، اور خصوصاً جو کہ انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں، وہاں کا کوئی ملازم بھی ایسی سہولت کاری نہیں کر سکتا، یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے۔ اب یہ جو 8 بندے پکڑے گئے ہیں ان سے کیا کیا برآمد ہوا ہے مکمل خبر نہیں آئی، وہ کیا سہولت کاری کر رہے تھے، کس کا پیغام کہاں تک پہنچا رہے تھے، مکمل خبر سامنے نہیں ہے۔ لیکن حکومت نے بڑی کاروائی کی ہے، اور یہ حکومت نے کیا کر دیا ہے کہ 8 بندوں کو پکڑ لیا ہے، اور اب مزید خبریں سامنے آئیں گی کہ وہ 8 لوگ آخر کر کیا رہے تھے اور کس طرح عمران خان صاحب کی سہولت کاری کر رہے تھے۔ ویل، تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ۔